बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। अगर मैं ये कहूं कि वाकई वाशिंगटन में या वाइट हाउस में प्यूटन की फतह का ऐलान हो गया तो शायद ये गलत नहीं होगा, क्योंकि आज दूसरे दिन का सेशन था। ज़ेलेंस्की साहब और यूरोपीय यूनियन के सरबराहान वाइट हाउस के अंदर मौजूद थे। जो कुछ हुआ बिल्कुल ही गैर मामूली है। ट्रम्प तो कभी भी प्रेडिक्टेबल नहीं रहे, लेकिन इस बार जिस तरीके से उन्होंने ये यू टर्न्स लिए हैं, और मीन वाइल उन्होंने फॉक्स न्यूज़ से गुफ्तगू भी कर ली, ऑडियो बीपर भी दिया। उस ऑडियो बीपर में उन्होंने बता दिया, उन्होंने कहा नो भाई, कोई ऐसा मसला ही नहीं है, मैंने कभी भी अपनी फौज के एक सिपाही अंदर नहीं उतारना, ना ही कुछ होगा। और दीगर चीज़ें जो इतनी खतरनाक कही है ना सर, वो तो मुकम्मल तौर पर इन्फ्लुएंस नजर आ रहे हैं। यानी कि एक सर्टन अंडरस्टैंडिंग भी हुई है, कुछ चीज़ों की तरदीद भी कर रहे हैं। कि कल जब मेरी रात को प्यूटन से 40 मिनट बात हुई थी, तो उस वक्त यूरोपीय यूनियन के लोग मेरे साथ नहीं मौजूद थे। ये प्यूटन की बेहुरमती है कि मैं उनकी मौजूदगी में प्यूटन से बात करता। तो बहुत सी चीज़ें ऐसी सामने आई कि हैरान हो गए जी। यानी और कुछ जगहों पर तो ऐसा लग रहा था जैसे ज़ेलेंस्की की तारीखी चित्रौल भी इधर ही हुई है, और साथ बिठा के। यस, ये सच अ डेंजरस गाय, मैं जो मुझे ऐसा लग रहा है। और सर, इससे बड़ी क्या बात होगी, वो फॉक्स न्यूज़ पर बैठ के कह रहा है कि जी मैं रशिया जा सकता हूँ जी, मॉस्को। ये भी बड़ी कमाल बात है। और इस हफ्ते इन 10 दिनों के अंदर ही अंदर ये ट्रंप, ज़ेलेंस्की और प्यूटन की एक मुलाकात है। 1,000 लाशें यूक्रेन को रवाना की हैं रशिया ने। 1,000, सोचें सिर्फ, और फौजियों की वो रवाना की हैं। और जंग बंदी का आपको पता, हमास ने नोटिंग की थी और उस पर कतर इन्वॉल्व हुआ है। उससे मुतल्लिक़ भी बताने, इमरान खान साहब की मुलाकातों पर पाबंदी बरकरार है, और कुछ नए कार्ड्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने शो किए हैं, उस पर भी आपसे बात करनी। अहम व्लॉग मिस नहीं करने, चैनल देख रहे हो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे। सबसे पहले सर, मैं ज़रा इस खबर से ही आपसे आगाज़ कर लेता हूँ जी। जो प्यूटन साहब के साथ मुलाकात हो रही है, पाकिस्तान का पॉलिटिकल लास्ट में बताएंगे जी आपको। ट्रंप साहब ने ना अचानक से फॉक्स न्यूज़ को बीपर दे दिया, जिस वक्त यूरोपीय यूनियन, इस वक्त ज़ेलेंस्की, ये तमाम के तमाम वाइट हाउस का आज का दूसरा सेशन था। आज वो नोक पलक तमाम चीज़ें, सिक्योरिटी गारंटी किस किस्म की, किस लेवल की सिक्योरिटी गारंटी, आर्टिकल 5 के तहत किस लेवल की सिक्योरिटी गारंटी देनी थी, उस तमाम की तशरीह कर दी है। क्या कहते हैं ट्रंप साहब अभी मीडिया से गुफ्तगू करते हुए? उन्हें कहा यूक्रेन वाज सॉर्ट ऑफ अ बफर, यानी बफर, तो बफर जोन होता है बिटवीन रशिया एंड द रेस्ट ऑफ द यूरोप। यानी यूरोप और रशिया के बीच में एक बफर जोन है। एवरीथिंग वर्कड आउट वेल अंटिल बाइडन गॉट इन्वॉल्व। हर चीज़ सही चल रही थी जब तक मेरा साबिक पिछला जो सदर था बाइडन, वो इन्वॉल्व जब तक नहीं हुआ, तब तक तमाम चीज़ें सही चल रही थी। अब सुनते जाए वो क्या कह रहे हैं। वो कहते हैं रशिया इज़ अ पावरफुल मिलिट्री नेशन, एक ताकतवर एक फौज रखती है, मिलिट्री नेशन है वो पूरी। वेदर पीपल लाइक इट और नॉट, कोई माने या ना माने, पसंद करे ना करे, रशिया एक तगड़ा मुल्क है, तगड़ी फौज रखता है। एंड इट इज़ टू मच बिगर नेशन, और ये एक बहुत बड़ी कौम है। यू डोंट टेक ऑन अ नेशन दैट इज 10 टाइम्स योर साइज। ये ज़ेलेंस्की साहब को कह रहे हैं। उन्होंने कहा ऐसी कौम से आप क्या लड़ेंगे जो आपसे 10 गुना ज़्यादा बड़ी है। तो ज़रा तुम बात ये समझ जाओ। मजीद क्या कहा ट्रंप साहब ने? उन्होंने कहा आई डिड नॉट कॉल प्यूटन इन फ्रंट ऑफ द यूरोपीय लीडर्स, आई थॉट दैट वुड बी अ डिसरिस्पेक्ट टू प्यूटन। सर वो फुल, मैंने कहा हर तरीके से डंके ही बज रहे हैं प्यूटन के, क्योंकि वो नेगोशिएटर बहुत कमाल आदमी है। ट्रंप इज़ नॉट अ गुड नेगोशिएटर, धड़ल्ले इन चीज़ों से बातें करता वो, कोई खड़ा हो जाए तो फिर पीछे हट जाता है। तो सर मुकम्मल, इससे बड़ा क्या है? ट्रंप तारीफें कर रहा है प्यूटन की, मदासराइयाँ कर रहा है। ट्रंप साहब कहते हैं ज़ेलेंस्की हैज़ टू शो सम फ्लेक्सिबिलिटी ऑल्सो, उसको लचक दिखानी पड़ेगी। फ्रांस, जर्मनी एंड द यूके वांट बूट्स ऑन ग्राउंड। देखिए, फ्रांस, जर्मनी और यूके चाहते हैं कि यूक्रेन के अंदर फौजी आएँ एज अ पार्ट ऑफ सिक्योरिटी गारंटी फॉर यूक्रेन, कि फौजी उधर हों यूक्रेन के अंदर, ताकि हम यूक्रेन को उसकी सिक्योरिटी की गारंटी दे सकें इस जंग बंदी के बदले में। ट्रंप सेज दैट देयर विल बी अ नो यूएस ट्रूप्स ऑन द ग्राउंड इन यूक्रेन, कि जो मर्जी बातें कर लें, अमरीकी एक फौजी भी अंदर नहीं होगा ग्राउंड में, ये सवाल ही पैदा नहीं होता। उन्होंने कहा आई होप प्यूटन इज गोइंग टू बी गुड इफ इज नॉट थिंग्स रफ। उन्होंने कहा मुझे यकीन है कि प्यूटन बहुत सही जाएंगे जंग बंदी के हवाले से। उन्होंने कहा यूक्रेन ज्वाइनिंग नेटो वॉज ऑलवेज अ नो नो फॉर द रशियंस।
کہ جو یوکرین کی خواہش تھی نا کہ ہم نیٹو میں شامل ہو جائیں گے، یہ ہمیشہ سے رشیا کا تھا، نو نو نو، بی ان دا فارم آف دا سوویت یونین اور رشیا، انہوں نے کہا اسی فارم میں رہیں جو سوویت یونین میں تھے یہ شامل یا اس میں تھے، ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے. دس واز لانگ بیفور پیوٹن، یہ بہت پہلے سے یہ مطالبہ ہے. تو اس خیال کو بھی ذہن سے نکال دیں کہ کبھی نیٹو میں شامل ہوگا یوکرین. تو ٹرمپ صاحب تو میں کہہ رہا ہوں، مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسے ٹرمپ کی بجائے پیوٹن باتیں کر رہا ہے وائٹ ہاؤس پہ یورپی دنیا اور زیلنسکی کے ساتھ، جس طریقے سے یہ موقف سامنے آ رہا ہے. اور اس کے پیرالل سر دوسری طرف جو چیزیں چل رہی ہیں وہ بھی بڑی مزیدار ہے. یہاں سے ٹرمپ کے بیانات تو ادھر سے پھر روس بھی پیچھے نہیں ہے. یہ آئے نا سامنے سرگئی لاروف، روسی وزیر خارجہ، انہوں نے بھی ٹی وی پہ انٹرویو دیا. انہوں نے کہا پلیز ہولڈ. سب سے پہلے انہوں نے پوچھا کہ ٹرمپ آ رہے ہیں ماسکو؟ انہوں نے کہا بالکل، ہی ہیز این انویٹیشن ایز یو نو ان الاسکا ایٹ دا پریس کانفرنس پیوٹن کنفرمڈ ہز انویٹیشن. نے کنفرم کیا اور انہوں نے یہ بولا ہے اٹ از ویری انٹرسٹنگ، ہوپ فلی کسی کچھ کو برا لگے گا لیکن ہاں میں آ سکتا ہوں. میں کہا یہ باتیں تو کنفرم ہے ادھر سے. ہاں اے ایف پی نے بتایا، کنفرم کیا. اس نے کہا رشیا ہیز ریٹرن ٹو دا باڈیز آف 1000 یوکرینین سولجرس، 1000 فوجیوں کی، یوکرینی فوجیوں کی ڈیڈ باڈیز بھجوائی ہے رشیا نے ان دنوں، پچھلے دنوں کے اندر. 1000 باڈیز مین سم تھنگ. مزید سرگئی لاروف صاحب کیا کہتے ہیں؟ وی ول ناٹ ایگری آن اینڈنگ دا وار اف دیر از نو ریسپیکٹ فار دا سیکورٹی آف رشین فیڈریشن. انہوں نے کہا رشیا کی سیکورٹی کے حوالے سے جب تک بات نہیں ہوگی یہ جنگ کبھی ختم نہیں ہونی. سیکورٹی پہ ہی حملہ تھا. اس نے کہا نیٹو میں شامل نہیں کرنا، یہ یورپ میں شامل نہیں ہو سکتا. یعنی یورپ میرے بالکل بارڈر پہ آ کے کیسے رکھ سکتا ہے جب خود ٹرمپ بھی کہہ رہا ہے کہ یہ ایک بفر زون تھا. تو روسی وزیر خارجہ کہتے ہیں سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، ہمیں رشیا کی سیکورٹی چاہیے. اگر یوکرین کو اپنے آئین کا، زیلنسکی نے کہا تھا نا ہمارے آئین میں ہی نہیں ہے تو ہم کیا کریں گے. انہوں نے کہا اگر اپنے آئین کی فکر ہے تو رشیا کے بھی آئین کے ذہن میں رکھے اور اس کے رائٹس کو بھی ذہن میں رکھے، یہ تبھی جا کے ہوگا. بٹ انہوں نے کہا رشیا ڈز ناٹ ریجیکٹ اینی فارمیٹس ٹو ڈسکس دا پیس پروسیس ان یوکرین. انہوں نے کہا ہم ہر قسم کے امن معاہدے پہ بات کرنا کے لیے راضی ہیں، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ فوجی دیکھیں ایک فوجی ادھر نہیں آ سکتا یوکرین کی سرزمین پہ یورپ کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. انہوں نے کہا رشیا ہیز نیور ایمڈ سمپلی ٹو سیز ٹیریٹریز. انہوں نے کہا میں نے کبھی بھی کسی زمین پہ قبضہ کرنا ہماری نیت نہیں رہی. whether it be a Crimea, Donbass, Norvegia, but sought to protect Russian. ہم نے ان جگہ پہ اس لیے قبضہ کیا ہے کہ رشیا کے دفاع کا مسئلہ تھا. یعنی they are very much clear in it. بالکل کلیئر ہے، انہیں کسی قسم کی کوئی ایمبیگوٹی، کنفیوژن ہے ہی نہیں نا یہ چیزیں. اب میں ادھر آؤں ذرا. میں نے کہا کہ جسٹیفائی کرتا کہ لگتا تھا وائٹ ہاؤس میں ٹرمپ کی جگہ پیوٹن بیٹھا تھا جو ان کی بگو کے کر رہا ہے یوکرین اور یورپی یونین کی. ادھر قطر کے وزیر خارجہ نے ظاہری باتیں کر، انہوں نے پوری ڈیل آفر کی، حماس نے اس ڈیل کو منظور کیا. یہ وہی ڈیل تھی جو امریکہ نے بھی کہی ہوئی تھی، جو اسرائیل نے بھی کہی تھی کہ جناب 60 دن کی جنگ بندی، 10 قیدی رہا، بدلے میں فلسطینی قیدی رہا. تو قطر کے وزیر خارجہ کہتے ہیں کہ قطر اور مصر کو غزہ میں جنگ بندی کے دیے کی تجویز پر حماس کا جواب موصول ہو گیا اور وہ ہم نے اسرائیل کو بھجوا دیا. اس تجویز میں مستقل جنگ بندی کا راستہ بھی ہے. اب حماس کے جواب پر اسرائیل کے رد عمل کا منتظر ہے. یعنی بال جو ہے اب اسرائیل کے کورٹ میں. تو آج میرا خیال ہے چند گھنٹوں تک، شاید نیکسٹ ویلاگ میں آپ کو بتاؤں کہ اسرائیل کا کیا جواب آیا ہے. کیونکہ اس ٹائم جس وقت میں آپ سے بات کر رہا ہوں اس وقت نیتن یاہو کی سربراہی میں ان کی پوری سیکیورٹی کی میٹنگ اس وقت جاری ہے. تو اس پہ ابھی رد عمل آنا باقی ہے. اب پاکستان کے حوالے سے بتاتا ہوں تو سر بڑی مزیدار چیزیں. سب سے پہلے سن لیں تحریک انصاف کی جانب سے، ظاہری بات ہے اعجاز چودھری صاحب کی نااہلی ہوئی، ان کو سزا ہوئی، اس کی جگہ رانا ثناء اللہ صاحب کو سینٹ کی ٹکٹ دے دی مسلم لیگ نون نے. تو انہوں نے کہا نہیں ہم نے میدان خالی نہیں چھوڑنا. سینیٹر اعجاز چودھری کی نااہلی پر ان کی بیگم ہے سلما چودھری، ان کو سینٹ کا ٹکٹ دینے کا فیصلہ کر لیا گیا پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے. اب ان کی بیگم سینٹ کے ٹکٹ پہ آئیں گی. ادھر سر آج بھی عمران خان صاحب سے کسی کی ملاقات نہیں کرائی گئی. عمران خان صاحب کی بہنیں جس وقت میں آپ سے بات کر رہا ہوں اس وقت بھی اڈیالہ جیل کے باہر موجود ہیں، اور ان کی بہن نوری نے کہا تھا کہ آج ہم نے نہیں جانا، چاہے یہ ان کی جو مرضی کریں. اس باری ہم چکری بھی نہیں جامع لے کے جا سکتے، آج ہم ادھر ہی بیٹھے، ہم نے بھائی سے ملاقات کرنی ہے. اب تک ہماری 11 تاریخ سے ہماری کسی کی ملاقات نہیں کروائی گئی، یہ انہوں نے بات بولی. بہرحال صرف اور صرف عمران خان صاحب کے ایڈوکیٹ ہے علی بخاری صاحب،
ان کی ملاقات ہوئی ہے اور اس کی تفصیل ابھی تک سامنے نہیں آئی. نیکسٹ ولاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اتنا ضرور ہوگا ہاں، بشرا بی بی صاحبہ سے ان کی فیملی کی ملاقات ہو گئی. مہر النساء ان کی بھابھی ہیں اور بیٹی مبشرہ شیخ ان سے ملاقات ہوئی ہے. تو یہ اب تک چیزیں ہیں جو میں نے کہا میں آپ کو اس سے متعلق آگاہ کر دوں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.